अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज इंशाअल्लाह ताला सूरतुल अलक आयत मुबारका 5 को तजवीद के असूलों के मुताबिक पढ़ना सीखेंगे इंशाअल्लाह ताला। प्रीवियस वीडियोज़ का लिंक डिस्क्रिप्शन और आई बटन में आपको मिल जाएगा। प्यारे अल्लाह जी आपसे खूब राज़ी हों आफ़ियतों के साथ, आमीन या रब्बुल आलमीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यहाँ देखें आप माशाअल्लाह, अल्लमल इंसाना मा लम यअलम, ठीक है। तो बहुत आसान है। देखें आइन बीच हलक से, इसकी प्रैक्टिस आपने फोकस रखनी है प्यारे अल्लाह जी के करम से कि आपने प्रैक्टिस कैसे करनी है। आइन ज़बर आ, बच्चों से मिस्टेक क्या होती है, बच्चे करते हैं आइन, वो जो आइन पढ़ते तब तक वो आइन का मखरज हिल चुका होता है, वो फिर ज़बर ज़ेर पेश के साथ दुरुस्त नहीं पढ़ा जाता। तो आप क्या करेंगे, आइन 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 ज़बर आ, ठीक है, तो दुरुस्त अदायगी हो जाएगी। और ध्यान ये बारीक है, आइन मोटा नहीं होता, रुफ़े मुस्तालिया में ये नहीं आता। और इसके अलावा देखें लाम आगे मुशद्दद है, मजबूती से पढ़ा जाएगा। एक दफ़ा अपने से पहले वाले हरफ की हरकत से मिलकर और एक दफ़ा अपनी हरकत से। अल्लाह अल्लाह, माँ माँ पर ज़बर है तो इसको बिल्कुल खींचना नहीं, अल्लाह माँ, ठीक है माशाल्लाह। आगे लाम साकिन है, साकिन हरफ अपने से पहले वाले हरफ से मिलकर पढ़ा जाता है। अल्लामल अल्लामल। आगे देखें अलिफ के नीचे ज़ेर है तो ये हमज़ा बन गया और हमज़ा सीने की जाने वाला जो हलक का हिस्सा है वहाँ से अदा होता है। नून आगे नून साकिन है तो देखें उसको। और एक और बात यहाँ पर ध्यान दें कि हमज़ा के नीचे ज़ेर है, ज़ेर की अदायगी निकले होंठ को फैला के ई की आवाज़ आनी चाहिए, ठीक है। अल्लामल, आगे यहाँ पर मैं क्यों कर रही हूँ, उसकी वजह यह है कि नून साकिन के या तनवीन, यानी तनवीन कहते हैं दो ज़बर दो ज़ेर और दो पेश को, उसके फ़ौरन से बाद अगर सीन या फिर हरूफ इख्वा में से कोई हरफ आ जाता है जो कि सीन यहाँ पर आया है तो हमारे पास क्या क़ायदा होता है कि फिर हम इख्फा करते हैं। इख्फा का मतलब छुपाना होता है, मतलब हम छुपा कर नाक में छुपा कर गुन्ना करते हैं, ठीक है। अब इसमें भी आगे दो कैटेगरीज आ जाती हैं। पहली कैटेगरी ये होती है कि अगर हमारे पास हरूफ इख्फा में से बारीक हरफ हो, ये 16 होते हैं ऑलमोस्ट, ठीक है। अगर तो हरूफ इख्फा में से रूफ हों बारीक तो हम क्या करते हैं, बारीक इख्फा के लिए फेस स्माइली रखते हैं, ज़ुबान की जड़ को तालु की जानब नहीं उठाते। फिर भी कुछ बच्चों का बारीक इख्फा नहीं होता तो आप इस बात पर फोकस कर सकते हैं कि ज़ुबान की नोक निचले दांतों के अंदर की जानब लगे, ठीक है, ऐसे हम इसका गुन्ना करेंगे। आगे आप देखें खाली अलिफ से पहले सीन पर ज़बर है तो अलिफ मद्दा का कायदा, ये तो अब तक आपको याद हो चुका होगा माशाल्लाह से, क्योंकि हरूफ मद्दा सबसे ज़्यादा आते हैं, ठीक है। और देखें सीन सौद ज़ा, ये 3 हरूफ हैं जिनमें सीटी बहुत ज़्यादा वाज़ह होती है, तो आपने इनको भी फोकस में रखना है। और सीटी करने का कैसे निकलती है ये आपको पहले से ही पता है, ऊपर नीचे के दांत, क्योंकि हम प्रीवियस वीडियोज़ में सीख चुके हैं, ठीक है। तो इसका तरीका ये होता है, फिर से एक दफ़ा बताते हैं। ऊपर नीचे के दांत करीब करेंगे और ज़ुबान की नोक को ऊपर के दांतों के अंदर की जानब नरमी से लगाएंगे। जितनी नरमी ज़्यादा उतनी ज़्यादा सीटी वाज़ह होगी, ठीक है माशाल्लाह। आगे आप देखें नून पर ज़बर है तो इसको बिल्कुल नहीं खींचेंगे, ये बहुत फोकस रखना है। अल्लामल इंसाना साना। या आप एक और पॉइंट यहाँ पर सीख सकते हैं कि जब भी क्या होता है हरूफ मद्दा या खड़ी हरकत आती हैं उसके फ़ौरन बाद कोई हरकत आ जाती है तो हरकत बच्चों से खींच हो जाती है। जैसे अलिफ मद्दा, वाव मद्दा, या मद्दा के बाद कोई किसी हरफ पर हरकत हो, या खड़ा ज़बर खड़ी ज़ेर या उल्टा पेश के बाद किसी हरफ पर हरकत हो तो बच्चों से खींच हो जाती है। तो आप तोड़ सकते हैं, आप इस तरह से पढ़ सकते हैं अल्लामल इंसाना, ठीक है, ताकि आपकी हरकत खींच ना हो। उसके बाद यहाँ पर एक और पॉइंट ध्यान में रखें, ये जो लाम साकिन है इसको आपने बहुत ध्यान में रखना है कि ये मिड में रह के पढ़ा जाता है, ना तो ये बहुत ज़्यादा इसको खींच के पढ़ते हैं ना ही बहुत जल्दी। कुछ बच्चे पढ़ते हैं अल्लामल इंसाना मल इंसाना, इतनी जल्दी नहीं है, हमें रिलैक्स होकर पढ़ें, मिड में रहते ये, इस पर तवस्सुत की सिफ़त लगती है, ठीक है। अल्लामल इंसाना, ठीक है। आगे देखिए माँ। अब यहाँ पर क्या मिस्टेक होती है, बच्चे नाक में आवाज़ ले जाते हैं, तो नाक में आवाज़ नहीं लेके बच्चे पर माँ नहीं, ये नहीं करना। और दूसरी बात मीम बारीक है तो इसको हम स्माइली फेस से पढ़ेंगे, ठीक है। और खाली अलिफ से पहले मीम पर ज़बर है तो फिर से ये अलिफ मद्दा का कायदा 2 काउंट्स खींचेंगे। अल्लमल इंसाना मा, आगे लाम
کو پڑھیں گے باریک، آپ کو پتہ ہے اللہ اور اللہم کے لام سے پہلے والے حرف پر اگر زبر یا پیش ہو تب صرف لام پر پڑھا جاتا ہے، ادروائز ہر صورت میں لام باریک ہوتا ہے۔ تو میم ساکن ہے، میم ساکن کو ہمیشہ جو ساکن حرف ہے وہ اپنے سے پہلے والے حرف سے مل کر پڑھا جاتا ہے۔ یہاں پر بھی آپ دیکھیں کیسے ہوگا، لم لم لم، علم الانسان ما لم۔ آگے آئین، یہ پھر سے ایک جو ہے وہ آئین بہت ہی کوئی لاڈلا سا حرف ہے، تو اس کو بہت دھیان میں آپ نے رکھنا ہے، ٹھیک ہے ماشاءاللہ۔ اب اس کو آپ نے بہت فوکس کرنا ہے، یا آپ کو نا تھوڑا سا اپنی زبان پیچھے کو جاتی ہوئی محسوس ہوگی، یعلم، ٹھیک ہے۔ اور یہ ایک ٹرک بھی ہوتی ہے کہ اگر آپ کسی بھی حرف کا مخرج درست معلوم کرنا چاہتے ہیں تو اس سے پہلے آپ حمزہ زبر کے ساتھ لگائیں تو وہ اس کا ادائیگی کریں تو درست آپ کا جہاں پر آواز رکے گی وہی آپ کا مخرج کی جگہ ہوگی، ٹھیک ہے۔ تو یہ بھی اگر آپ یہ سیکھ جاتے ہیں اٹس مین آپ کا آئین کا مخرج درست ہے، ٹھیک ہے۔ اگر آپ یہاں پر آئین کا مخرج درست ادا کر لیتے ہیں تو پھر آپ کامیاب ہیں آئین کے مخرج کو ادا کرنے میں۔ یعلم یعلم یعلم، اور آئین بھی مڈ میں رہ کے پڑھا جاتا ہے، نہ تو بہت جلدی یا لم نہیں، نہ یا لم ایسا بھی نہیں، ٹھیک ہے، مڈ میں رہتے ہوئے پڑھنا ہے، یعلم، ٹھیک ہے۔ علم الانسان ما لم یعلم، اس کا ترجمہ دیکھ لیتے ہیں پیارے اللہ جی کے کرم سے۔ علامہ، اس نے سکھایا۔ جب بھی آپ اس چھوٹے پوائنٹ ایک شیئر کرتی ہوں کہ جب بھی آپ کوئی ایسا حرف دیکھیں، ایسا لفظ دیکھیں جس میں 3 صرف حرف ہو، جیسے عین لام میم، اور ان تینوں پر زبر ہو، تو اس کا ترجمہ ہوتا ہے اس نے کیا، اس طرح ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہاں پہ علامہ ہے، سکھانا ہے، معلمہ سے ہے تو اس نے سکھایا۔ الانسان، انسان کو، میں نے پیچھے آپ کو بتایا تھا کہ جب بھی اس طرح سے کسی نام کے آخری حرف پر زبر آتی ہے تو اس کا ترجمہ کو کی فارم میں ہوتا ہے، جیسے انسان کو، ٹھیک ہے۔ ماں، جو کچھ، لم نہیں، یعلم، وہ جانتا تھا، اس نے سکھایا انسان کو جو کچھ نہیں وہ جانتا تھا۔ تو آج کا سبق ہمارا اتنا ہی ہے، پیارے اللہ جی آپ کو استقامت دیں، رمضان المبارک کا مہینہ چل رہا ہے، تو پیارے اللہ رب العزت اس کی برکتیں سمیٹنے کی آپ کو ہمت، طاقت، توفیق اور سعادت نصیب فرمائے، ایک ایک گھڑی کو آپ کے لیے بابرکت کر دیں، عافیتوں کے ساتھ، آمین۔ پیارے اللہ جی آپ سے خوب راضی و عافیتوں کے ساتھ، پیارے اللہ رب العزت آپ کی طرف بڑھنے والے ہر شر کو خیر میں بدل دے، قرآن کو آپ کے دل کی بہار، آنکھوں کا نور، غموں، فکروں، پریشانیوں کو دور کرنے والا بنا دے، پیارے اللہ رب العزت قرآن سے آپ کا تعلق ہمیشہ مضبوط رکھے، پیارے اللہ جی کثرت سے استغفار کرنے والوں میں آپ کو شامل کر لیں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر اخلاص کے ساتھ درود و سلام پڑھنے والوں میں آپ کا نام شامل کر لیں، پیارے اللہ رب العزت آپ کو خواب میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت اور جنتوں میں ان کی بہترین صحبتیں نصیب کرے، عافیتوں کے ساتھ آپ کا پل صراط کا سفر آسان کر دے، پیارے اللہ رب العزت آپ کو اپنے عرش کے سائے تلے جگہ دے، پیارے اللہ رب العزت آپ کو قوت فیصلہ عطا فرمائے، آپ کو حکمت والی زندگی عطا کرے، آپ کا ذکر خیر آپ سے پچھلے لوگوں میں باقی رکھے، اور پیارے اللہ رب العزت آپ کے تمام معاملات آسان کر دے، آپ کو حقوق اللہ کے ساتھ ساتھ حقوق العباد کی ادائیگی میں پوری طرح سے معیار پر اترنے کی ہمت، طاقت، توفیق اور سعادت نصیب فرمائے، خیر کے دروازے آپ سے کھولیں، آپ کو بابرکت بنا دیں، اسلام اور مسلمانوں کے لیے باعث فخر اور نفع بخش بنا دیں، اور پیارے اللہ رب العزت آپ کو کبھی کبھی خود سے دور نہ ہونے دے، پیارے اللہ رب العزت آپ کی ہر آنے والی سانس کو پچھلی سانسوں کا کفارہ بنا دے، اور پیارے اللہ رب العزت آپ کو قرآن پر غور و فکر کرنے والا بنا دے، پیارے اللہ جی آپ کا سینہ قرآن کے لیے کھول دے، پیارے اللہ رب العزت آپ کو نعمتوں کا قدردان، نعمتوں پر شکر کرنے والا بنا دے، پیارے اللہ رب العزت ہم سے جڑے لوگوں، ہمارے اساتذہ کرام، ہمارے دوستوں پر اپنا خاص کرم کرے، کل امت مسلمہ کے حق میں یہ دعائیں قبول کریں، پیارے اللہ رب العزت اگر ہم ہدایت کے راستے پر ہیں ہماری ہدایت کو اور بڑھا دیں، اور اگر ہم گمراہ ہیں پیارے اللہ جی ہمیں ہدایت دے دیں، ہمارے اساتذہ کرام پر اپنا خاص رحم اور کرم کرے، پیارے اللہ رب العزت امت مسلمہ کے والدین اور نوجوان نسل پر اپنا خاص رحم اور کرم کرے، پیارے اللہ رب العزت ان کو ہدایت، ایسی ہدایت دے جس کے بعد وہ قرآن پر بہترین غور و فکر کر سکیں، دین کا صحیح فہم عطا کر کے باعمل مسلمان بنا دے، پیارے اللہ رب العزت ان کے لیے دین سیکھنا، عمل کرنا اور بہترین طریقے سے آگے پہنچانا آسان کر دیں، پیارے اللہ رب العزت امت مسلمہ کو بیدار کر دیں، پیارے اللہ رب العزت امت مسلمہ کی نوجوان نسل کو ہر قسم کے فتنے سے بچا لے، پیارے اللہ رب العزت ان کو ہر شر سے بچا لے، ان کی طرف بڑھنے والے ہر شر کو خیر میں بدل دے، پیارے اللہ رب العزت ان کو اپنے والدین کا، وقت کا، قرآن
قرآن کا اور اپنا قدردان بنا دیں۔ پیارے اللہ رب العزت امت مسلمہ کو جسد واحد کی طرح کر دیں۔ پیارے اللہ رب العزت ہمارے دلوں کو نرم کر دیں۔ پیارے اللہ رب العزت ہمیں مضبوط اور طاقتور مومن بنا دے۔ پیارے اللہ رب العزت ہمیں ہمیشہ عاجزی نصیب کرے۔ پیارے اللہ جی ہمیں صادق اور امین بنا دے۔ پیارے اللہ رب العزت نادانی سے بھی اگر ہماری زبان پر جھوٹ غیبت چغلی آتی ہے، پیارے اللہ جی ہم سے درگزر کر دیجئے، ہمیں معاف کر دیجئے۔ پیارے اللہ جی ہمیں ایسی آنکھ دیجئے جو آپ کی یاد میں شدت سے رونے والی ہو، جو آپ کے ساتھ ہمیشہ رہنا چاہتی ہو اور جو قرآن کو دیکھتی ہو۔ پیارے اللہ جی ایسا دل دیں جو آپ سے ڈرنے والا ہو، اور ایسا عمل دے جو آپ کی بارگاہ میں قابل قبول ہو۔ عافیتوں کے ساتھ ہمیں علم نافع عطا کیجیے۔ پیارے اللہ جی ہمیں قبول کر لیجیے، اور پیارے اللہ جی ہمیں بابرکت بنا دیجیے۔ ہمارے علم، عمر، تقوی، ایمان، صحت، وقت اور زندگی میں برکتیں ڈال دیجیے۔ عافیتوں کے ساتھ آمین یا رب العالمین۔ فی امان اللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك۔ پیارے اللہ جی بنا دیجیے اسے اپنی رضا کا سبب۔ عافیتوں کے ساتھ آمین۔